ہم وہی کہیں گے جو ہمارا دین ہم کو بتاتا ہے, عمل کرو تو تمہارا بھلا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. الحمد لله الحمد لله الذي أبدع العفو ولو العظيم والصلاة والسلام على من كان نبيا وآت بين الماء والطين وعلى آله وآل بيته وأصحابه وعلمائه إلا الذي أجمعين. أما بعد, فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتبع سبيل من أناب إلي. آمنت بالله, صدق الله مولانا العظيم, وصدق رسوله النبي المتين الكريم. ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين, والحمد لله رب العالمين. اپنی اور ساری کائنات کے نذرانہ درود و سلام پیش کریں پر باد اللهم صل علی سیدنا مولانا شفیع المعدن الجود والکرم محمد والہ الکرام ابن الکریم مبارک وسلم صلوات و سلام صلوات و سلام علی سیدی یا رسول اللہ وسلم. مرتضى شیر حق الشجعی, مرتضی شیر حق الشجعی, ساقی شیر و شربت پیلاکم سلام. اولین دافعے اہل حفظ و عروج, اولین دافعے اہلو سبحان اللہ. شیر شمشیر زن شاہ خیبر شکن, شیر شمشیر زن شاہ خیبر شکن, پر پروے دست قدرت پیلا کو سلام. سبحان اللہ سبحان اللہ. شاہ مردہ شیر ازدہ قوت پروردگار, شاہ مردان شیر یزدہ قوت پروردگار, لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار. سبحان اللہ سبحان اللہ. بادائے تو حکمت والو شمعِ نبوت و رسالت پروانو, یہ دس روزہ ذکر شہدائے کربلا کی محفل پاک ہے, جس میں ہم اور آپ حاضری کی سعادت حاصل کر رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ پروردگار ہم سب لوگوں کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے, اور اس مجلس خیر کو ہمارے لیے نجات کا ذریعہ بنائے. آمین. محترم حضرات, آج کی یہ محفل داماد پیغمبر حیدر کرار مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ کے
نام سے منصوب ہے، انشاءاللہ العزیز اسی عنوان پر آج گفتگو کرنے کی سعادت حاصل کروں گا۔ یوں تو دنیا میں بہت سارے لوگ آئے اور آقا چلے گئے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے کسی کو ایک خوبی عطا کی، کسی کو چند خوبیاں عطا کی اور کسی کو بے شمار خوبیاں عطا کی۔ بہت کم لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ چند خوبیاں یا اس سے زائد خوبیاں اور کمالات عطا فرماتا ہے، لیکن کسی خاکدان گیتی پر ایک ذات ایسی بھی ہے جسے دنیائے سنیت داماد پیغمبر حیدر کرار شیر یزدان اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے محبوب نظر حسنین کریمین کے والد بزرگوار سیدہ فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے شوہر نامدار ہیں، جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے علم کے میدان کا شہسوار بنایا تھا۔ فصاحت و بلاغت کے تاجدار مولا علی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بے شمار خوبیوں کا حامل بنایا تھا، اسی وجہ سے میرے آقا سرور کائنات صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میرے علی حیدر کرار سے بڑی محبت کیا کرتے تھے، سے بڑی انسیت رکھا کرتے تھے۔ کیوں نہ انسیت رکھیں، کیونکہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بچپن سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پالا ہے، ان کی پرورش کی ہے، ان کی تربیت فرمائی ہے۔ جب جب قحط کا دور پڑا تھا تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے چچا ابو طالب سے کہا تھا، اے چچا اپنے ایک بیٹے علی کو میرے حوالے کر دو، میری پرورش کر دو، میں آپ کے بیٹے علی کی پرورش کروں گا، ان کو پالوں گا پوسوں گا۔ تب تب اللہ تبارک و تعالیٰ کے محبوب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کفالت میں لیا تاکہ ابو طالب کا خرچہ کم ہو جائے، تاکہ ابو طالب پر کوئی بوجھ نہ آئے۔ اللہ اکبر۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارگاہ میں رہ کر آپ کی پرورش میں رہ کر مولا کائنات شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دنیا اور دنیا والوں کو دیکھا، دین کو بھی دیکھا اور دین والے کو بھی دیکھا ہے۔ ایک مرتبہ کا واقعہ ہے کہ سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور میرے آقا سرور کائنات صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم یہ دونوں حضرات جو ہیں اپنے روح میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کر رہے ہیں، نماز پڑھ رہے ہیں۔ اور مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر ایک روایت کے مطابق 7 سال، ایک روایت کے مطابق 8 سال، ایک روایت کے مطابق 9 سال ہے۔ اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لکھا ہے کہ مولا علی کی اس وقت عمر 8 سے 10 سال کی تھی۔ یہ اعلیٰ حضرت نے لکھا ہے، اس وقت مولا کائنات کا بچپنا تھا۔ مولا کائنات نے رات کے اندھیرے میں دیکھا کہ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کر رہے ہیں، سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا بھی کچھ عبادت کر رہی ہیں۔ مولا کائنات کو پتا نہیں تھا کہ یہ جو رکوع کیا جا رہا ہے، یہ سجدہ کیا جا رہا ہے، یہ قیام کیا جا رہا ہے، یہ کیوں کیا جا رہا ہے، کس کے لیے کیا جا رہا ہے۔ تو مولا کائنات شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ نے میرے آقا سے پوچھا تھا، اے آقا یہ تو بتائیے کہ آپ ابھی جو قیام کر رہے تھے، جو رکوع و سجود کر رہے تھے، یہ کیا ہے اور کس لیے ہے؟ تو میرے آقا سرور کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، اے علی اللہ تبارک و تعالی نے مجھے اپنا آخری پیغمبر بنا کر دنیا میں بھیجا ہے، میں اللہ تبارک و تعالی کی
عبادت کر رہا تھا، اور اسی بنیاد پر اے علی میں تمہیں بھی اسلام کی دعوت دیتا ہوں، تم بھی اس دین کو قبول کر کے دائرہ اسلام میں داخل ہو جاؤ۔ مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بچپنے کا عالم ہے، آپ عرض کرتے ہیں آقا ابھی میں اپنے ابا ابو طالب سے جب پوچھوں گا تو ان سے پوچھ کر آپ کو بتاؤں گا۔ میرے آقا سرور کائنات صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، اے علی ابھی کسی کو بتانا نہیں، کیونکہ ابھی ہم نے لوگوں میں اسلام کو پھیلایا نہیں ہے، ابھی ہم نے اس کو راز میں رکھا ہے۔ اگر تمہیں اسلام قبول نہیں کرنا ہے تو کوئی بات نہیں، تم اسلام قبول نہ کرو، لیکن یاد رکھو کسی سے بتانا نہیں۔ مولا کائنات شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ آپ فرماتے ہیں، بچپنے کا عالم ہے، جب سے میں نے میرے آقا کو قیام کرتے دیکھا ہے، رکوع کرتے دیکھا تھا، سجدہ کرتے دیکھا تھا، تو پوری رات میں تڑپتا رہا، بے چین رہا، سکون مجھے نصیب نہ ہوا، میں سوچتا رہا کہ یہ کون سی عبادت ہے، یہ کس کی عبادت کی جا رہی ہے، کس ذات کی عبادت کی جا رہی ہے جو نظر نہیں آتا ہے۔ آپ فرماتے ہیں رات بھر میں سکون سے نہ رہا، صبح ہوتی ہے فوراً میں اپنے آقا کی بارگاہ میں پہنچ جاتا ہوں اور عرض کرتا ہوں، آقا اب اس دل کو سکون آپ ہی عطا فرمائیں گے، اس بے قرار دل کو آپ ہی چین عطا فرمائیں گے، آقا آپ رات میں جس کی عبادت کر رہے تھے آپ کو اسی کا واسطہ ہے، علی کو بھی اس کی عبادت کا سلیقہ عطا فرما دیں، علی کو بھی اس دین کا طریقہ بتا دیں۔ آج علی آپ کے اس دین کو قبول کرتا ہے۔ اللہ اکبر! راویوں نے فرمایا ہے، بچوں میں سب سے پہلے اگر کسی نے اسلام کا کلمہ پڑھا ہے تو مولا علی کی ذات ہے، میرے آقا کے ہاتھ پر اگر کسی نے بیعت کی ہے بچوں میں سب سے پہلے تو وہ مولا علی کی ذات ہے۔ یہ مولا کائنات ہیں جن کے بارے میں میرے آقا سرور کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یہ ارشاد فرماتے ہیں، اے لوگوں سنو، من احب علی فقط احبنی ومن احبنی فقط احب اللہ، جس نے میرے علی سے پیار کیا، جس نے میرے علی کو چاہا، جس نے میرے علی سے محبت کی گویا اس نے مجھ سے محبت کی، اور جس نے مجھ سے پیار کیا گویا اس نے اللہ سے محبت کی۔ ومن ابغض علی فقط ابغضنی ومن ابغضنی فقط ابغض اللہ۔ اللہ اکبر! آقا فرماتے ہیں، اور جس نے میرے علی کو ناراض کیا گویا اس نے مجھے ناراض کیا، اور جس نے مجھے ناراض کیا گویا اس نے اللہ کو ناراض کیا۔ یہ کمال قرب ہے میرے آقا کا مولا کائنات سے، کہ آپ حضرت علی سے کتنا پیار کرتے ہیں، کتنی محبت کرتے ہیں۔ یہی محبت تو تھی کہ جب میرے آقا سارے کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حضرت بریدہ اسلمی رضی اللہ تعالی عنہ ایک مرتبہ آقا کی بارگاہ میں حاضر ہو رہے ہیں اور یہ شکایت کرتے ہیں، کس کی شکایت کر رہے ہیں؟ کیا آپ کو پتا ہے وہ بریدہ اسلمی جو صحابی رسول ہیں، نبی کے چہیتے صحابیوں میں سے ہیں، وہ بریدہ اسلمی رضی اللہ تعالی میرے آقا کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں، آپ نے مولا کائنات حضرت علی کو یمن کا گورنر بنا کر بھیجا تھا، مجھے بھی ساتھ بھیجا تھا، آقا کچھ بات میں نے دیسی دیکھے ہیں کہ اپنے خیالات کے مطابق میں نے یہ پایا کہ علی بے توجہی کا برتاؤ کرتے ہیں۔ اللہ اکبر! یہ شکایت کی جا رہی ہے مولا کائنات کی میرے آقا کی بارگاہ میں، صحابی رسول ہیں مولا کائنات کی شکایت کر رہے ہیں۔ اتنا سننا تھا میرے آقا سرور کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا چہرے انور میں غضب کے آثار نظر آنے لگتے ہیں، آپ کا تیور بدلنے لگتا ہے، آپ جلال میں آ جاتے ہیں۔ روایت میں ہے، حدیث پاک میں ہے، یہ واقعہ جانتے ہو کب کا ہے؟ میں آپ لوگوں کو پوری تاریخ بتا رہا ہوں، آپ حضرات بغور سماعت کریں، کیونکہ اسی واقعے کو لے کر آج ہمارے بولے والے سنی مسلمانوں کے ذہنوں کو خراب کرتے ہیں۔ آج سنیت میں
یہ شیعہ اور مولائی شیعیت کے عقیدے کو ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں. یہی وہ واقعہ ہے. آپ حضرات غور سماعت کریں کہ جب میرے آقا سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی زندگی کا آخری خطبہ دیا تھا, کہاں دیا تھا؟ مکہ المکرمہ میں دیا تھا, حجۃ الوداع کے موقع سے دیا تھا. میرے آقا سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کم و بیش 1,24,000 یا 2,24,000 صحابہ کرام کے ساتھ مکہ المکرمہ کا آخری طواف کیا تھا, آخری حج کیا تھا. حجۃ الوداع میں آپ نے خطبہ دیا تھا اور حج آپ نے ادا کر لیا ہے. حج ادا کرنے کے بعد میرے آقا اپنے ساتھیوں کے ساتھ, اپنے صحابہ کے ساتھ مکہ کو چھوڑ کر مدینے کی طرف جا رہے ہیں, مدینے کی طرف چلے جا رہے ہیں. ایک مقام ملتا ہے جسے ایک جسے خم کہتے ہیں. وہاں پر ایک تالاب ہے جسے حدیث میں غدیر خم کے نام سے جانا جاتا ہے. مقام جوہبہ سے قریب 3 میل کے فاصلے پر یہ نخلستان کی آبادی وہاں پر آباد ہے. اللہ اکبر. میرے آقا نے تمام صحابہ کے ساتھ جو مدینہ منورہ سے, جو یمن سے آپ کے ساتھ آئے تھے, ان لوگوں نے وہاں پر قیام کیا اور وہیں پر حضرت بری اسلمی رضی اللہ تعالی عنہ میرے مولا کائنات کی شکایت آقا سے کی تھی. آقا میں نے اپنے دانش کے مطابق, اپنے خیال کے مطابق مولا علی کو بے توجہ پایا. اللہ اکبر. اتنا سنا تھا مولا میرے آقا سرور کائنات صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم جلال میں کھڑے ہو جاتے ہیں اور پورے صحابہ کرام کو اکٹھا کرتے ہیں اور حضرت علی کو بلاتے ہیں, کیا میں تمہاری جانوں کا بھی حقدار نہیں ہوں؟ کیا تم نہیں جانتے؟ تمام صحابہ نے کہا بلا یا رسول اللہ علی کا صلاۃ والسلام, آپ ہمارے جانوں کے بھی مالک ہیں, آپ ہمارے روح کے بھی مالک ہیں. ہر چیز تو آپ کی وجہ سے اللہ نے ہمیں عطا کی ہے. اللہ اکبر. پر جب صحابہ نے اتنا جواب دیا ہے, میرے آقا نے مولا کائنات کا ہاتھ پکڑ کر اور یہ اعلان فرمایا ہے, اللہ من منکو مولا فعلی جل مولا, اے اللہ میں اس کا مولا ہوں, علی بھی اس کے مولا ہے. یہ کون کہہ رہا ہے؟ میرے آقا کہہ رہے ہیں. کہاں کہہ رہے ہیں؟ غدیر خم کے موقع پر کہہ رہے ہیں. مولا کائنات کی فضیلت بنائے بیان کر رہے ہیں, ان تمام صحابہ کرام کے سامنے کہہ رہے ہیں, اے میرے صحابہ تم لوگوں کو دل میں اگر کسی کے دل میں علی کے بارے میں کچھ اگر ذرا سی بھی باتیں ہو تمہارے دل میں تو خبردار خبردار میرے علی کے بارے میں اپنے دل میں کوئی رنجش نہ رکھنا, کوئی شکایت نہ رکھنا, کوئی چھوٹی سی بات کیونکہ میں نے اپنے علی کو چاہا ہے, اپنے علی کو پیار کیا ہے. اور میرے آقا فرماتے ہیں من منکو مولا فعلی جن مولا, میں جس کا مولا ہوں علی اس کے مولا ہے. یہ حدیث پاک ہے. اسی حدیث پاک کو شیعہ لیتے ہیں اور کہتے ہیں دیکھو میرے آقا سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے غدیر خم کے موقع پر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اپنا خلیفہ بنایا تھا. میرے آقا کے بعد صدیق اکبر خلیفہ نہیں ہے, عمر فاروق اعظم خلیفہ نہیں ہے, عثمان بن عفان خلیفہ نہیں ہے. اگر کوئی خلیفہ ہے تو مولا کائنات ہے, مولا علی ہے. یہ شیعوں کا عقیدہ ہے. اسی حدیث پاک کو لے کر وہ اضلال کرتے ہیں, دعویٰ کرتے ہیں. اے سنیو, اگر کوئی میرے آقا کے بعد خلیفہ ہے تو مولا علی کی ذات ہے. حضرات اسی چیز کو لے کر سنیوں میں وہ لوگ
وہ لوگ سرزنش کرنے کی کوشش کرتے ہیں, انہیں بہکانے کی کوشش کرتے ہیں. آؤ سنو, میں پوری تاریخ آپ کو بتاتا ہوں, پورا واقعہ آپ لوگوں کے سامنے رکھتا ہوں, کیونکہ ہو سکتا ہے کچھ لوگ آپ کے سامنے آئیں گے, ہو سکتا ہے آپ یوٹیوب کھول کر کچھ لوگوں کے بیان کو سن رہے ہو گے, کسی کا اسٹیٹس دیکھ رہے ہو گے, کسی کی شارٹ فلمز آپ دیکھ رہے ہو گے, اس میں یہ بیان کیا جاتا ہے من کنت مولا علی المولا, میں جس کا مولا ہوں علی اس کے مولا. یہاں سے مراد اللہ کے رسول نے علی کو اپنا خلیفہ بنایا ہے. کچھ لوگ ہنجار تو اتنے بڑے ہیں, وہاں پر وہ میرے آقا کی تصویر بناتے ہیں, حضرت علی کی تصویر بناتے ہیں. معاذ اللہ, میرے آقا کے جن کی ذات کے بارے میں اللہ تبارک و تعالی نے قرآن میں ارشاد فرمایا ہے, واللہ یعصمک من الناس, اے لوگو اللہ تبارک و تعالی اپنے محبوب کو لوگ سے بچاتا ہے, ہر اعتبار سے بچاتا ہے, اور یہ ناہنجار ہے میرے آقا کی تصویر بنا رہے ہیں, حضرت علی کی تصویر بناتے ہیں اور کھانے کی کوشش کرتے ہیں کہ میرے آقا نے علی کا ہاتھ پکڑ کر اٹھایا ہے. اے لوگوں, یہ حرام ہے, حرام ہے تصویر کھینچنا بھی حرام ہے, تصویر بنانا بھی حرام ہے, وہ تصویر کھینچوانا بھی حرام ہے, کیونکہ میرے آقا سرور کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, ان اشد الناس عذاب یوم القیامت المصابرون کل قیامت کے میدان میں سب سے زیادہ سخت عذاب کسی کو ہوگا تو تصویر کھینچنے والے کو ہوگا, تصویر بنانے والے کو ہوگا. اسی لیے تصویر کھینچنا بھی حرام ہے اور تصویر کھینچوانا بھی حرام ہے. آپ حضرات کو بھی تاکید کروں گا, آپ حضرات بھی سیلفی نہ لیں, آپ حضرات بھی ویڈیوگرافی نہ کروائیں, آپ حضرات بھی تصویر کسی وغیرہ سے پرہیز کریں. اور یہ شیعہ لوگ اور کچھ ایسے مولائی ہیں جو اپنے آپ کو اہل بیت طاہر چاچا والا بناتے ہیں اور پھر میرے آقا کی تصویر بناتے ہیں. دنیا کے کسی کے اندر یہ طاقت نہ ہوئی کہ میرے آقا کے چہرے کی تصویر بنا دے. ارے اس تصویر کی کیا تصویر ہے کہ جس کے بارے میں میرے پیارے فرشتے سید الملائکہ جبریل علیہ السلام کرتے ہیں, میں پوری دنیا گھوم آیا ہوں, آسمانوں کی سیر کی ہے, جتنا حسین اللہ نے آقا بنایا ہے کسی اور بنایا ہی نہیں ہے. یہ کون ہے؟ حضرت جبریل علیہ السلام کہہ رہے ہیں کہ آپ سے زیادہ حسین کسی کو اللہ نے بنایا نہیں ہے, اور یہ مردود ہیں جو میرے آقا کی تصویر بنا رہے ہیں. اور مولائی رافضی اسی حدیث پاک سے دلیل لیتے ہیں کہ دیکھو مولا علی کو پیارے رسول نے خلیفہ بنا دیا. میں آپ لوگوں سے کہنا چاہوں گا کہ حضرات ہر کسی کا کوئی نہ کوئی بیک گراؤنڈ ہوتا ہے, پس منظر ہوتا ہے, کسی نہ کسی واقعے کا کوئی بیک گراؤنڈ ہوتا ہے, کوئی کام کرو گے اس کی وجہ ہوتی ہے, ہر کام کی ایک وجہ ہوتی ہے. آج ہم اگر کھانا کھاتے ہیں تو اس کی وجہ یہ ہے ہمیں بھوک لگتی ہے تو ہم کھانا کھاتے ہیں, ہم پانی کیوں پیتے ہیں اس کی وجہ بھی ہے کہ ہم پیاسے ہوتے ہیں تبھی پانی پیتے ہیں. اللہ اکبر, ہر کام کا کوئی نہ کوئی ریزن ضرور ہوتا ہے, اس کی وجہ ضرور ہوتی ہے. اللہ اکبر, میرے آقا نے جو یہ حدیث پاک فرمائی ہے من کنت مولا فعلی المولا, اس کا ریزن کیا تھا, اس کی وجہ کیا تھی؟ میں نے آپ کو بتایا حضرت بریدہ اسلمی رضی اللہ تعالی عنہ میرے آقا کی بارگاہ میں مولا علی کی شکایت کی تھی, تو مولا میرے آقا یہ جان گئے تھے کہ کچھ لوگ ایسے بھی ہیں شاید ان کے دل میں علی کے بارے میں کچھ باتیں کھٹک رہی ہیں, تو اسی کو دور کرنے کے لیے میرے آقا نے فرمایا تھا اے لوگوں علی کو علی کے بارے میں دل میں کوئی قدورت نہ رکھنا, بلکہ علی سے محبت کرنا, علی سے پیار کرنا, علی کو چاہنا. مولا کا معنی وہاں پر خلیفہ نہیں ہوتا ہے, وہاں پر امام نہیں ہوتا ہے. پوری دنیا کی ڈکشنری اٹھا لوگے, پوری دنیا کے لغات کو اٹھا لو, میں دعوے سے کہتا ہوں کسی ڈکشنری میں مولا مولا
مانا آپ کو خلیفہ نہیں ملے گا, یہ شیعہ ہیں جو مولا مانا خلیفہ لیتے ہیں. آپ بچوں کا نام رکھتے ہیں تو سب سے پہلے کسی پیر سے کہیں گے, کسی عالم سے کہیں گے, حضور میں نے گوگل پہ ایک نام دیکھا ہے, میں نے فلاں جگہ ایک نام سنا ہے, کیا اس نام کا مطلب صحیح ہے یا نہیں ہے؟ اللہ اکبر. جب تک کہیں اگر پیر صاحب, مولوی صاحب, امام صاحب اگر کہہ گئے ہاں اس نام کا معنی اچھا ہے تو آپ اپنے اولادوں کا نام رکھتے ہو, اگر کہہ دیں نہیں نہیں اس نام کا معنی اچھا نہیں ہے تو ہم اپنے اولاد کا نام وہ نام نہیں رکھتے ہیں. یہی بات ہے کہ لفظ مولا یہ عربی کا لفظ ہے. آپ پورے لوگوں کو اٹھا کر دیکھ لیں, چھان ڈالیں دنیا میں جتنے لوگ آتے ہیں کہیں آپ کو مولا کا نام خلیفہ نہیں ملے گا. اگر ملے گا تو مددگار ملے گا, اگر ملے گا تو ناصر ملے گا, اگر ملے گا تو آزاد کردہ ملے گا, اگر ملے گا تو پیارا ملے گا, اگر ملے گا تو محبوب ملے گا, اگر ملے گا تو چاہنے والا ملے گا. یہ کئی معنی ہیں جو مولا کے معنی آتے ہیں, کہیں پر آپ کو خلیفہ کا معنی نہیں ملے گا. حضرات محترم یہی بات یہاں پر بھی ہے, میرے آقا نے یہاں پر مولا کا معنی خلیفہ نہ لیا بلکہ یہ کہا ہے اے لوگوں میرے علی سے میرے علی سے پیار کرو, میرے علی کو چاہو. یہ میں نہیں کہتا, پہلے کے بزرگان دین نے جو ہزار سال پہلے, آج سے ہزار سال پہلے اس خاک دانے گیتی پر وہ اس خاک دانے گیتی پر تھے, پھر چلے گئے ہیں. انہوں نے اپنی کتابوں میں لکھا ہے اے لوگوں مولا کا معنی آزاد کردہ ہے, مولا کا معنی محبوب ہے, مولا کا معنی چاہنے والا ہے, کہیں پر بھی مولا کا معنی خلیفہ نہیں ہے. حضرات محترم آپ حضرات کو میں نے یہ بیک گراؤنڈ بتایا ہے, یہ پس منظر بتایا ہے کہ من کنت مولا فعلی کن مولا. میرے آقا نے کب کہا تھا؟ وہاں تو لوگوں سے پیار کا اظہار کروانے کے لیے میرے آقا نے فرمایا تھا, محبت کی تعلیم دینے کے لیے میرے آقا نے فرمایا تھا. وہاں پر خلیفہ کیسے مراد لیا جا سکتا ہے؟ اگر تم کہتے ہو خلیفہ مراد لیا جا سکتا ہے تو کسی سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے. آج کے عالموں سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے, پہلے کے پیروں سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے. اگر پوچھنا ہے تو جو صاحب معاملہ ہے, جس کا معاملہ ہے جا کر اسی سے پوچھ لو. اے صاحب شیر پروردگار ہم آپ کو کہتے ہیں, آپ حیدر کرار ہیں, آپ داماد پیغمبر ہیں, حسن کریم میرے والد والی بزرگوار ہیں, یہ آپ کا معاملہ ہے. آپ فرما رہے کہ میرے آقا نے آپ کو خدیر خود کے موقع پر کیا آپ کو خلیفہ بنایا تھا یا نہیں بنایا تھا؟ اگر پوچھنا ہے تو مولا علی سے پوچھو. اٹھاؤ حدیث کی کتابیں, اٹھاؤ روایتوں کی کتابیں, آپ کو ملے گا. ابن اساکر کی کتاب اٹھاؤ, کنز المال کو اٹھاؤ, ترمذی کو اٹھاؤ, مشکاۃ الشافعی اٹھاؤ. یہ کتابیں ہیں جن کا نام میں گنوا رہا ہوں, ان کتابوں کو اٹھا کر آپ پڑھو گے تو مولا کائنات یہ جواب دیتے نظر آئیں گے. آؤ میں ایک پیاری حدیث پاک آپ کو بتاتا چلوں. ایک مرتبہ ایک آدمی مولا علی کی بارگاہ میں حاضر ہوتا ہے, عرض کرتا ہے اے علی آپ دنیا میں سب سے اچھے آدمی ہو. یہ کون کہہ رہا ہے؟ مولا علی کا ایک چاہنے والا کہہ رہا ہے. مولا علی نے فرمایا اے چاہنے والے یہ بتا کیا تم نے میرے آقا کو دیکھا ہے, میرے آقا کی زیارت کی ہے؟ اس نے کہا نہیں نہیں اے علی میں نے اپنے آقا کو نہیں دیکھا ہے. پھر مولا علی فرماتے ہیں یہ بتا کیا تم نے صدیق اکبر کو دیکھا ہے؟ وہ آنے والا کہتا ہے نہیں نہیں میں نے صدیق اکبر کو بھی نہیں دیکھا ہے. مولا علی فرماتے ہیں یہ بتا کیا تم نے عمر فاروق کو بھی دیکھا ہے؟ وہ آنے والا کہتا ہے نہیں نہیں میں نے عمر فاروق کو نہیں دیکھا ہے. تب مولا شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اے آنے والے اگر یہ کہتا کہ میں نے آقا کو دیکھا ہے پھر کہتا اے علی آپ سے بہتر ہو میں تجھے قتل کر دیتا, کیونکہ دنیا میں سب سے بہتر اگر کوئی ہے تو میرے آقا کی ذات ہے. اور اگر تو یہ کہتا کہ میں نے ابو بکر کو دیکھا ہے, عمر فاروق کو دیکھا ہے, اگر یہ کہتا کہ میں نے ان کو دیکھا ہے اس کے بعد میرے بارے میں کہتا کہ علی تم سب سے بہتر ہو تو میں تجھے کوڑے مارتا سزا دیتا, کیونکہ میرے آقا کے بعد اگر کوئی ہے تو مولا علی فرماتے ہیں خیر و حدیث امتی بعد ابی ابو بکر و عمر میرے نبی کے بعد انبیاء کرام بعد
دنیا میں سب سے بہتر کوئی ہے تو ابو بکر و عمر کی ذات. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، عظمت صحابہ، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، بزم نور کمیٹی، حضرت علامہ مولانا مفتی محمد وسیم صاحب قبلہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، سبحان اللہ سبحان اللہ، بے شک حق مولائے ہے. قریب قریب مولا علی کی زبان سے سنو کہ کون افضل ہے، کون اعلیٰ ہے. ہمیں اور آپ کو اس میں بحث کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ہمیں اور آپ کو یوٹیوب کے وہ نچنیاں، وہ ڈمرو بجانے والے، وہ وہاں پر ایکٹنگ کرنے والے، ان لوگوں کی باتوں کو نہیں سننا ہے. ہمیں تو مولا علی کی زبان ماننا ہے، ہمیں تو مولا علی کی بات کو ماننا ہے. میں یوں ہی باتیں نہیں کرتا، پورے دلائل کے ساتھ بات کرتا ہوں، پورے حوالے کے ساتھ بات کرتا ہوں. جس کو مجھ سے ملنا ہوگا وہ مجھے مل لے گا، مجھ سے سوال کرے گا کہ آپ کی یہ حدیث پاک کہاں سے روایت کی ہے. میں آپ کو اس کا تسلی بخش انشاءاللہ جواب دینے کی کوشش کروں گا. آؤ مولا علی سے پوچھو، آؤ مولا علی کے بارگاہ میں آؤ کہ مولا علی شہر خدا رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، اے لوگوں میں نے سنا ہے کہ کچھ لوگ ہیں جو ابو بکر اور عمر فاروق سے آدھا سے زیادہ افضل مجھے بتاتے ہیں. تو سنو جو میں اب فیصلہ سنانے جا رہا ہوں، اگر یہ فیصلہ میں نے پہلے سنایا ہوتا، پہلے بتایا ہوتا تو ایسا کہنے والے کو سزا دیتا، لیکن اب میں وہ فیصلہ سنانے جا رہا ہوں. کہ اے لوگوں سن لو، سب سے افضل انبیاء کرام کے بعد اگر کسی کی ذات ہے تو ابو بکر کی ذات ہے. ان کے بعد اگر کوئی مالا عام پر فائز ہے تو عمر فاروق اعظم کی ذات ہے. اس کے بعد اللہ اکبر پر راوی کہتے ہیں، مولا علی فرماتے ہیں کہ میں جانتا ہوں، ثم اعلم بالخیر، میں جانتا ہوں پھر کون سب سے افضل ہے، یعنی عمر کے بعد کون افضل ہے. فرماتے ہیں میں جانتا ہوں. اتنا علی نے کہا، مولا کائنات نے کہا. اب آؤ حضرت علی کے بیٹے سے پوچھو، امام حسن سے پوچھو. امام حسن بیٹھے ہیں، راوی کہتے ہیں، امام حسن فرماتے ہیں کہ اگر مولا علی تیسرے کا نام لیتے تو حضرت عثمان کا نام لیتے کہ عمر کے بعد اگر کوئی افضل ہے تو مولا عثمان کی ذات ہے جو سب سے افضل ہے. یہ حدیث پاک ہے. اور آپ کو ایک حدیث پاک سناتا چلوں. حضرات محترم، یہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ ان سے محبت کرنے والے مولا علی ہیں، عمر فاروق اعظم کا احترام کرنے والے مولا علی ہیں. کہ ایک مرتبہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے میرے علی کو بلایا، اے علی میرے قریب آ جاؤ. حضرت علی قریب آ گئے، میرے آقا نے فرمایا، اے علی تمہارے بارے میں دو لوگ گمراہ ہو جائیں گے. اللہ اکبر، یہ کون کہہ رہا ہے؟ یہ غیب کا نبی کہہ رہا ہے؟ یہ کون کہہ رہا ہے جس کو اللہ نے علم غیب عطا فرمایا ہے؟ وہ نبی کہہ رہا ہے کہ جس کے بارے میں سرکار اعلی حضرت فرماتے ہیں، اور کوئی غیب کیا تم سے نہا ہو بھلا، جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کہیں وہ. سرکار فرماتے ہیں، اے علی تمہارے بارے میں بھی دو لوگ گمراہ ہو جائیں گے جس طرح حضرت عیسیٰ کے بارے میں دو لوگ گمراہ ہو گئے. ایک یہودی ہے، ایک عیسائی ہے. یہودیوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر اتنا الزام لگایا، اتنی ان سے دشمنی رکھی کہ ان کی ماں سیدہ مریم رضی اللہ تعالی عنہا کی شان میں گستاخیاں کی. یہ یہودی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی اور ان کی والدہ کی شان میں گستاخی کر کے کافر ہو گئے. اور عیسائی ہیں جنہوں نے حضرت عیسیٰ سے اتنا پیار کیا، اتنا پیار کیا، اتنا چاہا کہ انہوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ یا اللہ کا بیٹا کہہ دیا. میرے آقا فرماتے ہیں تمہاری مثال انہی عیسیٰ کی طرح ہے کہ تمہارے بارے میں بھی دو لوگ گمراہ ہو جائیں گے. پھر مولا کائنات اپنے زمانے میں اپنے ساتھیوں سے کہتے ہیں، اے لوگوں میرے بارے میں بھی دو لوگ گمراہ ہو جائیں گے. ایک لوگ وہ ہوں گے جو مجھ سے اتنی حد درجہ نفرت کریں گے، دشمنی
علی کریں گے کہ وہ لوگ مجھ پر کفر کا فتویٰ لگا دیں گے. تاریخ گواہ ہے, صحابہ گواہ ہے کہ صحابہ کے زمانے میں ان خارجیوں نے مولا علی پر کفر کا فتویٰ لگایا تھا. مولا علی کے بارے میں ان خارجیوں نے کہا تھا اے علی آپ کافر ہیں. اللہ اکبر, وہ خارجی مولا علی سے اتنی دشمنی رکھتے تھے کہ ان کے اوپر کفر کا فتویٰ لگا کر خود کافر ہو گئے. اور جو شیعہ اپنے آپ کو کہتے ہیں وہ رافضی اس زمانے میں خود سنی تھے, سنیوں کے بعد خارجی اور رافضی بنے. وہ رافضی نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی محبت میں اتنا غلو کیا, اتنا غلو کیا کہ انہوں نے اپنی کتابوں میں لکھ لیا کیا لوگوں حضرت علی دنیا میں سب سے افضل ہیں. ماذا اللہ یہ کون کہہ رہا؟ حضرت علی کہہ رہے ہیں میرے بارے میں دو لوگ گمراہ ہو جائیں گے, ایک رافضی ہے ایک خارجی ہے. رافضی جن کو آج کے زمانے میں شیعہ یزیدی مولائی کہتے ہیں یہ لوگ گمراہ ہو جائیں گے. خارجی کون ہے؟ یہ خارجی دیوبندی ہے, یہ خارجی وہابی ہے, یہ خارجی نیچری ہے, یہ خارجی چکرالوی ہے. انہوں نے مولا کائنات کی شان میں گستاخی کی ہے. اللہ اکبر. مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ نے یہی تو ارشاد فرمایا تھا. وہ خود روایت کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ راستہ چل رہا تھا سامنے سے صدیق اکبر آ رہے ہیں, سامنے ادھر سے میں جا رہا ہوں, صدیق اکبر مجھے دیکھ کر کھڑے ہو گئے, مسکرانے لگے, میرے چہرے کو دیکھنے لگے. اللہ اکبر. میں نے ابو بکر سے پوچھا اے ابو بکر میرے چہرے کو دیکھ کر کیوں مسکرا رہے ہو؟ اللہ اللہ. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے کتنا پیارا جواب دیا تھا, اے علی کیا آپ کو پتا نہیں ہے کہ میرے آقا نے تمہارے بارے میں فرمایا ہے ان نظر الی وجہ علی کی عبادت, علی کے چہرے کو دیکھنا بھی عبادت ہے. اے علی میں تمہارے چہرے کو دیکھ کر عبادت کر رہا ہوں. یہ کون کہہ رہا ہے؟ ابو بکر کی ذات ہے, صدیق اکبر کہہ رہے ہیں میرے آقا نے فرمایا اے علی تمہارے چہرے کو دیکھنا بھی عبادت ہے. اور سنو, میرے آقا نے فرمایا کہ کل قیامت کے میدان میں کوئی جنت میں جائے گا جس کو میرا علی جنت میں جانے کا پیغام دے گا, جنت میں جانے کی سند دے گا, جنت میں جانے کی سرٹیفکیٹ دے دے گا. اللہ اکبر. اتنا سنا تھا مولا علی مسکرانے لگتے ہیں, مولا علی بھی ہنسنے لگتے ہیں اور فرماتے ہیں اے ابو بکر کیا آپ کو یہ نہیں پتا کہ میرے آقا نے یہ بھی فرمایا ہے اے علی جنت کی سند اس کو دینا جو میرے ابو بکر کو چاہتا ہوگا, جو چاہتا ہوگا, جو میرے ابو بکر سے محبت کرتا ہوگا. پتا چلا جنت میں جانا ہے تو صدیق سے پیار کرنا ہوگا, جنت میں جانا ہے تو علی کو چاہنا ہوگا, ان دونوں کے دامن کو تھامنا ہوگا, دونوں میں سے کسی ایک کا دامن چھوڑ دیا تو جنت میں نہ جا سکو گے, جہنم میں چلے جاؤ گے. خارجیوں نے حضرت علی کے دامن کو چھوڑ دیا, جہنم میں چلے گئے. اور یہاں شیعوں نے ابو بکر کے دامن کو چھوڑ وہ جہاں جہاں میں چلے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, عظمت صحابہ, عظمت صحابہ, نعرہ حیدری, نعرہ حیدری. بزم نور کمیٹی حضرت علامہ مولانا مفتی محمد وسیم صاحب قبلہ, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. سبحان اللہ بے شک. مولا علی رضی اللہ تعالی کے مرتبے پر ہزار ہزار علماء کرام نے کتابیں تصنیف فرمائیں, احادیث طیبات میں بہت ساری باتیں ہیں, قرآن کی آیت کریمہ گواہ ہے. وقفوہم انہم مسئولون, یہ قرآن کی آیت کریمہ ہے, اس کا ترجمہ کرو تو پتا چلے گا میرا خدا فرماتا ہے وقفوہم انہم مسئولون. اے فرشتوں یہ جو پل صراط سے گزرنے والے ہیں ان کو پل صراط پر روک لو. خدا کہتا ہے قرآن میں ہے وقفوہم انہم مسئولون, اے فرشتوں انہیں
پل صراط پر روک لو، ان سے سوال کیا جائے گا۔ اللہ اکبر، اب کون سا سوال کیا جائے گا؟ خدا کا قرآن کہتا ہے انہم مسئولون، ان سے سوال پوچھا جائے گا۔ احادیث طیبہ میں راویوں نے فرمایا وہاں پر جو سوال ہوگا وہ جانتے ہو کون سا سوال ہوگا؟ ان ولایت علی کی، وہاں اگر سوال ہوگا مولا علی کی ولایت کے بارے میں ہوگا کہ تم حضرت علی کی ولایت کو مانتے ہو، ہم جوان کا قبلہ ہے، ہم حضرت علی کو صحابی بھی مانتے ہیں، ولی بھی مانتے ہیں، ولیوں کا تاجدار بھی مانتے ہیں۔ سبحان اللہ، بے شک حق ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ایک ایک واقعہ حدیث کی روشنی میں، پھر انشاءاللہ عزیز اگر وقت ختم تو اپنی گفتگو بھی ختم کروں گا۔ حضرات، جب میرے آقا سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے من کنت مولاہ فعلی مولا فرمایا تھا، تو ایک دشمن علی، ایک علی سے چلنے والا، حسد رکھنے والا حارث، وہ اپنی اونٹنی پر بیٹھ کر آیا میرے آقا کی بارگاہ میں حاضری دی، اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اس نے پوچھا، یا رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام، آپ نے ابھی جو کہا کیا وہ سچ ہے؟ میرے آقا فرماتے ہیں ہاں ہاں، میں نے جو کہا وہ سچ ہے۔ من کنت مولا علی مولا، یعنی میں جس سے محبت کرتا ہوں اس سے علی بھی محبت کرتے ہیں۔ یہ محبت کا ترجمہ میں اپنی طرف سے نہیں کر رہا، بلکہ اٹھاؤ مشکات شریف کی شرح مرقات المفاتیح میں علامہ ملا علی قاری علیہ الرحمہ، جو آج سے قریب 1000 سال پہلے دنیا میں آئے ہیں، اپنے وقت کے مجدد تھے، انہوں نے مرقات المفاتیح میں لکھا ہے، من کنت مولا، اے من کنت اتولا فعلی جو یتولا، مطلب یہ ہوا کہ علی جس سے پیار کرتے ہیں میں اس سے پیار کرتا ہوں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، بے شک یہ ملا علی فرماتے ہیں وہ آدمی نبی کی بارگاہ میں حاضر آیا، یا رسول اللہ علی کا صلوات و سلام، بتائیں آپ نے جو کہا کیا حق کہا؟ میرے آقا فرماتے ہیں ہاں، میں نے جو کہا ہے وہ سچ کہا ہے۔ اتنا سننا تھا، وہ دشمن علی وہاں سے چلا جاتا ہے، اپنی اونٹنی کے پاس پہنچتا ہے اور ہاتھ اٹھا کر خدا کی بارگاہ میں دعا کرتا ہے، پروردگار اگر یہ سچ ہو تو آسمان سے پتھروں کی بارش کر دے۔ اللہ اکبر، اس کے دل میں علی کی نفرت دیکھو، اس کے دل میں بغض علی دیکھو کہ اسے حضرت علی کی محبت ختم نہیں ہو رہی ہے۔ ہم اہل سنت والجماعت ہیں جو علی سے پیار کرتے ہیں، ہم اسے محبت کرتے ہیں، لیکن اتنی محبت نہیں کرتے کہ صدیق اکبر سے آگے بڑھا دیں، اتنی محبت نہیں کرتے کہ میرے آقا سے بڑھا دیں، اتنی محبت نہیں کرتے کہ عمر فاروق اعظم سے بڑھا دیں۔ آج کچھ لوگ خلافت کے بارے میں جھگڑتے ہیں، کچھ لوگ افضلیت کے بارے میں جھگڑتے ہیں، اٹھاؤ اعلیٰ حضرت لکھتے ہیں جو خلافت کی ترتیب ہے وہی افضلیت کی ترتیب ہے، جیسے جیسے خلیفہ ہیں اسی اعتبار سے ان کی افضلیت بھی ہے۔ حضرات محترم، وہ دعا کرتا ہے کہ اگر آقا نے یہ سچ کہا ہے تو آسمان سے پتھروں کی بارش نازل ہو جائے۔ اتنی دعا کرنی تھی، آسمان سے ایک پتھر گرا اور اسی آدمی کے سر کو چیرتے ہوئے جسم کے دو ٹکڑے کر دیا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں آیت کریمہ کو نازل کر دیا، سالہ سال بعذاب واقعی۔ کوئی سوال کرنے والا سوال کرتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ اسے واقع فرما دیتا ہے۔ بے شک حق ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ دشمن علی کا کام ہے یہ، بغض علی کا انجام ہے۔ ہم اہل سنت والجماعت صحابہ سے بھی پیار کرتے ہیں، مولا کائنات سے بھی پیار کرتے ہیں، کیونکہ میرے آقا نے جسے چاہا ہے ہم غلام بھی اسے چاہیں گے، میرے آقا نے جسے اپنا بھائی بنایا ہے ہم اسے بھی قدر و منزلت کی نگاہ سے دیکھیں گے۔ ایک مرتبہ کا واقعہ ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب آپ مکے کو چھوڑ کر مدینہ تشریف لے جاتے ہیں، تو آپ نے مکے سے آنے والے
تمام مہاجرین کو اپنے پاس بلایا ہے اور مدینے کے انصار صحابہ کو جمع کیا ہے اور اعلان فرمایا ہے اے مدینے کے رہنے والوں، اے انصار صحابہ، یہاں پر تمہارے گھر ہیں، یہاں پر تمہاری پراپرٹیاں ہیں، یہاں پر تمہارے بال بچے ہیں، یہ دیکھو یہ میرے چہیتے صحابہ ہیں جنہوں نے مکے کو چھوڑ دیا، اپنے گھر کو چھوڑ دیا، اپنے مکان کو چھوڑ دیا، اپنے اپنے دورے دولت کو چھوڑ دیا، اپنے دولت کے انبار کو چھوڑ دیا، اپنی تجارت کو چھوڑ دیا، اپنے بزنس کو چھوڑ کر انہوں نے میرے دامن کو اپنے ہاتھوں میں پکڑ لیا ہے۔ اے مدینہ کے انصار، میں تم سے کہہ رہا ہوں، انہوں نے گھر کو چھوڑ دیا تو تم انہیں اپنے گھر میں جگہ دو، میں تمہیں ایک دوسرے کا بھائی بنا دیتا ہوں۔ اللہ اکبر، میرے آقا سرور کائنات صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم نے ایک صحابی کو دوسرے صحابی کا بھائی بنا دیا، مکے سے جنہوں نے اپنے گھر کو چھوڑا ہے اور مدینے میں آ کر آباد ہو گئے ہیں، میرے آقا نے مکے کے ایک صحابی کو مدینے کے ایک صحابی کا بھائی بنا دیا ہے اور گھر میں حصہ بھی دیا ہے۔ اللہ اکبر، پھر یہی معاملہ ہو رہا تھا، میرے آقا کی بارگاہ میں مولا کائنات حاضر ہوتے ہیں، یا رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام، آپ نے ہر آنے والے صحابی کو ایک دوسرے کا بھائی بنا دیا ہے، مجھے چھوڑ دیا ہے، آقا آپ نے مجھے کسی کا بھائی نہیں بنایا۔ اللہ اکبر، اتنا سننا تھا، میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں، یا علی انت آخری دنیا ولا آخرہ، اے علی کیا تم راضی نہیں ہو کہ تم دنیا میں بھی میرے بھائی ہو اور قیامت میں بھی میرے بھائی رہو گے؟ یہ کون مرتبہ دے رہا ہے؟ میرے آقا حضرت علی کو یہ مقام عطا فرماتے ہیں۔ اے بزرگو اور دوستو اور ساتھیو، یہ علی کا مقام ہے کہ جن کے بارے میں سرکار اعلی حضرت رضی اللہ تعالی عنہ پکار اٹھتے ہیں، مرتضی شرع اسجون اسجعی ساقی شیر و شربت پلا کو سلام، شیر ہے قوت پروردگار، لا فتا الا علی، لا سیف الا ذوالفقار، خوب کی سیر چمن چمن پھول چل شاد رہے، باغ با جاتا ہوں میں گلشن تیرا آباد رہے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ مصطفیٰ جانِ رحمت پلا کو سلام، شمعِ بزمِ ہدایت پلا کو سلام، ہم یہاں سے پکارے سلام، شمعِ بزمِ ہدایت پلا کو سلام، دل خوشا دل ربا پیار پیاری خبر، اللہ وہ پلا کو سلام، شمعِ بزمِ ہدایت پلا کو سلام، کربلا کی زمین اور امام حسین، کربلا کی زمین اور
الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله وعلى آلك وأصحابك يا شفيع يوم الجزاء صلى الله تعالى عليه وسلم. یہاں پر جو کچھ بھی بیان کیا گیا، نعت و مناقب پیش کیے گئے، صلاۃ و سلام کا ترانہ پیش کیا گیا، معذر شیری وغیرہ کا انتظام کیا، مولا پڑھنے میں پیش کرنے میں اسے اپنے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم کے صدقے معاف فرما کر اپنی بارگاہ میں قبول فرما. ہلال عالمین العالمین جو کچھ بھی پڑھا گیا پیش کیا گیا تمام کے پڑھنے اور پیش کرنے کا سب سے پہلے تین بارگاہ سے ہوتے ہوئے تیرے محبوب سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم کی بارگاہ میں لگے قبول فرما. آمین. بعدو جملہ دو کہ کرام دو رسول اللہ علی مصطفی علی مصطفی علی قبول فرما. آمین. بعدو حضور کے دو میں علی بیت اللہ جملہ علی بیت اللہ ازواج مطہرات خلفاء راشدین پنجتن پاک صحابہ کرام صحابیہ تابعین تبع تابعین ائمہ مسلمین سلاسلہ اربعہ رضوان اللہ تعالی علی متبعین خصوصیت کے ساتھ سید الشہداء سیدنا امام عالی مقام امام حسین اور آپ کے جملہ رفقاء و شہداء کربلا رضوان اللہ تعالی علی متبعین کی بارگاہ میں قبول فرما. آمین. بارے الہ حضور پیر پیر امیر امیر شاہ جیلا سید شیخ عبد القادر جیلانی بغدادی غوث اعظم مجددین رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ سے ہوتے ہوئے سرکار خواجہ معین الدین چشتی سجدی ثم اجمیری رضی اللہ تعالی عنہ بعد سرکار اعلی حضرت شاہ محمد رضا خان فاضل بریلوی برادر اعلی حضرت شہزاد خان اعلی حضرت حضور تاج الشریعہ و جملہ اولیاء کرام رضوان اللہ تعالی علیہم کی بارگاہ میں فرما. ما الہ یہاں جتنے حاضر آئے مولا سب گناہ سارے گناہ معاف فرما، سب کو ایمان پر استقامت ایمان پر خاتمہ عطا فرما، مال و عیال حج و عیال حج کی سعادت عطا فرما. مولا کریم صلی اللہ علیہ شان پریشان دے جو آرزو جو مقصد لے کر سب نے تیری بارگاہ میں ہاتھ اٹھایا ہے مولا، تو علیم مدار الصدور ہے، تو دلوں کے رازوں کو جاننے والا ہے مولا، سب کی نیک جائز کی نیاز کو پوری فرما. امام حسین کی صدقے مولا ہماری نیک دعاؤں کو قبول فرما، بیماروں کو شفا عطا فرما، تنگ دستوں کی تنگ دستی کو دور فرما، پریشان ہر لوگوں کی پریشان کی دور دے، بے اولادوں کو نیک اور صالح کو صالح عطا فرما مولا، ہم سب کو اس کے حرام سے بچا، اس کے حلال عطا فرما. جن جن لوگوں نے اس بزم کو رچانے میں بسانے میں دام درم قدم سوانے سلیا مولا، سب کا وشو کا بارگاہ میں قبول فرما، سب کو مسلک اعلی حضرت کی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما. تجھے فضل کرتے ہی نہیں لگتی بار، بہت اس سے مایوس امیدوار، صلی اللہ تعالی علی خیر خلق و نور ارشد محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. حق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم.